بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی عرب مکتبہ جریر سے بھائی میں لائیو ہوں آپ کے ساتھ، اور آپ کو دکھا دوں گا کچھ ڈسکاؤنٹ والے موبائل۔ سب سے پہلے میرا دوست ہے جس نے موبائل لیا ہے، اس کے متعلق بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو چلتے ہیں جی، ڈسکاؤنٹ والے ریٹ دیکھتے ہیں۔ پہلے دیکھ لیں جی، سیمسنگ گلیکسی A31 128 جی پی اسٹوریج میں اور 4 GB ریم ہے جی اس کی، 919 ریال میں بھائی لگا ہوا ہے، 985 ریال ڈسکاؤنٹ سے 919 ریال میں ہے جی یہ۔ آگے چلتے ہیں جی، آگے دیکھ لیں جی آپ، یہ بھی سیمسنگ والوں کا لگا ہوا ہے، سیمسنگ گلیکسی A21S 64 GB اسٹوریج ہے جی اور 4 GB ریم ہے اس کی، تو یہ 769 ریال میں لگا ہوا ہے جی، 819 ریال سے تقریباً 50 ریال کی ڈسکاؤنٹ ہے اس موبائل پر۔ تین کلر اس میں ہیں جی، بلیک، وائٹ اور بلو، یہ تین کلر اویلیبل ہیں، ان میں سے آپ کوئی بھی لے سکتے ہیں۔ تو آگے چلتے ہیں، یہ آگے بھی کچھ ڈسکاؤنٹ والے موبائل آپ کو دکھاتا ہوں، اس کے بعد جو بھائی نے خریدا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں۔ تو شاومی والوں کو کچھ لگے ہوئے ہیں جی، یہ شاید میں آپ کو دکھا سکوں، شیشے کے اندر پڑے ہوئے ہیں، یہ ڈسکاؤنٹ پر نہیں ہے، Note 9 اور Note 9S 999 اور 1100 ریال میں یہ ان کے ریٹ ہیں، یہ زیادہ ڈسکاؤنٹ نہیں لگا ہوا ہے۔ تو ابھی چلتے ہیں، جو یہ میرے دوست نے لیا ہے جی سیمسنگ A21S، اسے اوپن کرتے ہیں، دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا کچھ ہے۔ ابھی اکثر ہوتا ہے ہینڈ فری وغیرہ ساتھ میں نہیں دی جاتی ہے، تو دیکھتے ہیں جی، میں آپ کو باکس بھی اوپن کر کے دکھاتا ہوں، پھر آپ کو اس کا پرائس بھی بتا دیتا ہوں، ریٹ بھی بتا دیتا ہوں۔ چھوٹا باکس ہے، اس کے اندر اس کا سلیکون کا کور اور کیا ہوگا، سم نکالنے والی پن وغیرہ ایسے کچھ ہوگا، بس موبائل دیکھ لیں، سیمسنگ گلیکسی A20S۔ اس کا ریویو وغیرہ ابھی کیا کروں گا آپ کے ساتھ، میں بس آپ کو موبائل دکھاؤں گا، دیکھنے میں ماشاء اللہ خوبصورت ہے۔ بلو کلر میں ہم نے لیا ہے جو کہ کافی مجھے بھی اچھا لگا ہے، تو آگے دیکھ لیں، ہینڈ فری بھی اس کے ساتھ ہے ماشاء اللہ، جو کہ اچھی بات ہے۔ ایک USB ٹائپ کیبل ہے جی، اور چارجر کی بات ہے جو مین چیز ہے، یہ نکالو یہ دکھاؤ، ہاں چارجر فاسٹ چارجر ہے جی، یہ میں آپ کو بتا دوں، آپ کے موبائل کو فاسٹ چارج کرے گا۔ تو سم نکالنے والی پن ہے جی نیچے ایک، تو موبائل یہ A21S، حالانکہ اس سے پہلے بھائی A20S کا ماڈل آ چکا ہے، لیکن اب اس کے بعد A21 آیا تھا، ابھی یہ A21S آ چکا ہے مارکیٹ میں۔ تو اس کے پرائس تو پہلے بھی میں نے شاید آپ کے ساتھ شیئر کر دیے تھے، 769 ریال اس کے پرائس ہے جی، مکتبہ جریر میں ڈسکاؤنٹ پر لگا ہوا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں بھائی۔ تو اگر آپ نے خریدنا ہے تو مکتبہ جریر جائے، باہر سے آپ کو یہ 830 یا 850 میں ملے گا، لیکن یہاں سے بھائی آپ کو یہ 50 ریال۔